السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرین، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز کے 36 ایپیسوڈ میں آپ تمام کا استقبال ہے. گزشتہ ایپیسوڈز میں ہم نے آپ کے سامنے مدنی زندگی کا آغاز کیا، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے کارنامے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان محبت قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے، صحابہ کو ایک نیا امن والا اسلامی معاشرہ دینے میں کامیاب ہو گئے، جس کے نتیجے میں ایک کامیابی ملی کہ صحابہ اکرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں، اللہ عز و جل کی اطاعت میں دین اسلام کے خاطر اپنا جان، اپنی مال، اپنا سب کچھ دینے تیار ہو گئے، حتیٰ کہ مدینہ کے اندر ایسا ماحول بن گیا جس کو سیرت کی کتاب میں الحب فی اللہ کہا گیا، یعنی مدینہ کے اندر رہنے والے تمام مسلمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر ان کے سینے میں، ان کے دل میں بس یہ معاملہ آ چکا کہ ایک دوسرے سے اللہ کے لیے محبت کریں گے. ناظرین، وہ حدیث یاد آتی ہے اس موقع پر جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سارے زمانوں میں سب سے بہتر زمانہ میرا زمانہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. ناظرین، وہ زمانہ شاید انسانوں کو پھر کبھی مل سکیں جہاں الحب فی اللہ کا مزاج مسلمانوں کے اندر آ گیا کہ ایک دوسرے کی کچھ مدد کرتے، بس مقصد اللہ عز و جل تھا. کسی کو ایک وقت کا کھانا کھلاتے، مقصد اللہ عز و جل کی رضا تھا. نماز کے لیے آتے، مقصد اللہ عز و جل کی رضا تھا. حدیث کو لکھتے، مقصد اللہ کی محبت تھی. قرآن مجید کی آیات کو لکھتے، مقصد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا تھی. ہر ایک کا مزاج، ہر ایک کے دل میں یہ کیفیت، یہ جذبہ آ چکا تھا کہ ہمارے ہر کام کے ذریعے ہم اللہ عز و جل کی خوشنودی حاصل کریں. یہ جذبہ ناظرین جو اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے، کاش ہمارے اندر بھی آ جائے. ہم اللہ سے دعا کریں گے ہمارے لیے، آپ کے لیے، اور اس ٹی وی چینل پر دیکھنے والے ہر شخص کے لیے کہ اللہ عز و جل ہمارے اندر بھی صرف اور صرف اس کی محبت کے خاطر زندگی کا ہر کام انجام دینے کی توفیق عطا کر دے. ناظرین، جس کی مثال آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں کہ مدنی زندگی کے اندر جہاں لگ بھگ دوسرا سال چلنے پر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پریکٹیکل عمل کر کے صحابہ کو بتانا، جس کا ایسا اثر ان پر ہوتا تھا جو کسی دوسرے شخص کا اثر شاید نہ ہو سکے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تربیت کے نتیجے میں ایک دن ایک صحابی ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. ان کے بارے میں بات مشہور ہے کہ مدینہ میں جتنے انصار تھے سب کے پاس کھجور کے باغ ہوا کرتے تھے. ابو طلحہ کا معاملہ یہ تھا، جتنے انصار کے باغیچے تھے، کسی کے پاس دو، کسی کے پاس تین، یا کسی کے پاس اس سے زیادہ، لیکن تمام انصار میں سب سے زیادہ باغیچے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے تھے. اور ان کا ایک باغیچہ تھا جو مسجد نبوی کے بازو میں تھا، جس کو بیرہی کا جو سو باغیچہ کہا جاتا ہے. عام طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اس باغیچے میں جا کر وہاں کا ٹھنڈا پانی جو سو پیا کرتے تھے. بڑا محبوب تھا، بڑا عزیز تھا، لیکن اللہ عز و جل کے خاطر ایک دوسرے کی محبت میں اتنا کھو چکے تھے، بس اب ان کی جو عزیز ترین چیز بھی تھی، بس وہ چاہتے تھے کہ اللہ عز و جل کی رضا کے لیے یا تو رکھیں یا تو دے دیں. حتیٰ کہ چوتھے پارے کی پہلی آیت نازل ہوئی، جس میں اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. یاد رکھو، تم نیکی کو اس وقت نہیں پا سکتے جب تک کہ تم جن چیزوں سے بہت زیادہ محبت کرتے ہو اللہ کی راہ میں ان کو خرچ نہ کر دو، تب تک نیکی اور تقوی کو نہیں پہنچ سکتے. جب ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے آیت کا علم ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے. کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو بیرہی کا باغیچہ ہے مسجد نبی کے قریب میں، وہ بہت عزیز ہے، بہت محبوب ہے. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو تعلیم و تربیت آپ نے دی ہے، جی چاہتا ہے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کہ میں یہ میرے سب سے پسندیدہ، سب سے چہیتے جو سو گارڈن کو میں اللہ عز و جل کی راہ میں صدقہ کر دوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن کر کہا، ابو طلحہ، یہ تو بڑی عمدہ چیز تمہارے پاس ہے، بڑی عمدہ چیز تمہارے پاس ہے. میں نے تمہاری بات سن لی ہے، تو اب اپنے رشتہ داروں میں اس باغیچے کو صدقہ کر دو. ابو طلحہ رضی اللہ عنہ اپنے چچا زاد بھائی اور دیگر رشتہ داروں میں اس باغیچے کو جو سو تقسیم کر دیتے ہیں. ناظرین،
پھر سے وہی کیفیت صحابہ کی ذرا نظر کر کے دیکھیں جو ہم نے آپ کو گودی صاحب بچوں نے بتایا تھا کہ چھوٹا صدقہ کر کے آدمی کو ہمیشہ مانگنے والا صحابہ نہیں بناتے بلکہ ایسا بغیچہ صدقہ کر دیا کہ ایک فیملی پوری ڈیولپ ہو چکی ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے صدقے سے۔ بتانا مقصد یہ ہے مدینے میں جو شروع کے 2 سال تھے وہ انتہائی امن و امان، اسٹیبلٹی والے، محبت والے، الحب فی اللہ ایسا سینوں میں رس گیا، اب آنے والی کسی آزمائش کی پرواہ، کسی مصیبت کی پرواہ ان کو نہیں تھی، بس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ان کے لیے مل جانا سب سے بڑی خوشی کی بات تھی۔ سوچ کے دیکھیں ناظرین کہ کسی انسان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رہنے کا موقع مل جائے، اس کے ایمان کی کیا کیفیت ہوگی، کس لیول پر وہ ایمان والا ہوگا۔ اور صحابہ جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ملی، اللہ تعالیٰ نے تو ان کو خاص چن لیا۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ عز و جل نے ساری انسانیت کے دلوں کو جانچا تو ساری انسانیت کے دلوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے مضبوط دل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آخری نبی بنانے کے لیے چن لیا۔ پھر کہتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دوبارہ انسانوں کے دلوں کو جانچا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صحابہ کے دل کو سب سے مضبوط پایا، تب صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مددگار اور ساتھی بنا دیا۔ ناظرین یہ چنے ہوئے دل ہیں، یہ تیار کیے ہوئے دل ہیں، یہ صحابہ کی جماعت ہے، یہ حقیقی اہل السنہ والجماعت ہے۔ ان کی اتباع کا حکم اللہ نے دیا، ان سے رضا کا اعلان اللہ نے کیا، ان کی جو اتباع کرے گا ان سے اللہ راضی ہونے کا اعلان کرتا ہے، جن کے سینے میں الحب فی اللہ ڈالنے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہو گئے 2 سال کی عمدہ تربیت کے نتیجے میں۔ اب مدینے کے اندر امن و امان کا ماحول، شروع کے 2 سال کے مرحلے کے اندر ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں اسلامی ریاست کی سب سے پہلی بنیاد رکھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے کر آئے، یہاں پر مشرکین بھی رہتے تھے، یہود بھی رہتے تھے، لیکن یہاں کا کوئی بادشاہ نہیں تھا۔ یہاں پر لوگ جس کا قبیلہ جتنے زیادہ تعداد کا تھا اتنی زیادہ ان کی بات مانی جاتی تھی، لیکن یہود جو مدینے میں آ کر بسے ہوئے تھے ان کا مزاج یہ تھا، یہ لوگوں کو، عرب کے جو لوگ تھے، جو مشرکین ہیں، جو اللہ کو مانتے تھے لیکن باپ دادا کے طریقہ کار سے شرک اور کفر میں آ چکے تھے، جو گزشتہ ساری سیریز میں سیرت کی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ یہود ان کو قرضہ دیتے تھے، پیسہ دیتے تھے، ہتھیار دیتے تھے، اور وہ آپس میں ان کو جنگیں لڑاتے تھے۔ جب جنگ لڑتے تھے وہ ہتھیار وغیرہ ان کو سودی قرضے پر دیا جاتا، ہتھیار بھی واپس لیتے تھے اور سود کے طور بھی واپس لیتے تھے۔ یہ یہود کا مین کاروبار تھا کہ انٹرسٹ بیسڈ انکم، یعنی سودی کاروبار کرنا، آپس میں لڑا کر، قرضے دے کر، یا کچھ بھی ہو سکے، ان سے حلال اور حرام ان کے پاس کوئی اہمیت نہیں تھی، بس سود کھانا، اور عرب کے جو لوگ تھے، جو مشرکین تھے، ان کے مال کو کھا جانا یہ یہود حلال سمجھتے تھے۔ ان لوگوں نے اپنا سسٹم بنا لیا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے مدینہ میں آئے، مکے کے جیسے حالات تو نہیں تھے، مدینے میں آنے کے بعد یہاں پر عرب کے لوگوں کے 2 بڑے قبیلے تھے، قبیلے اوس اور قبیلے خزرج، یہ بڑے قبیلے کی حیثیت سے مدینے میں زندگی گزارتے تھے، لیکن بڑی تعداد اوس اور خزرج قبیلے کے لوگوں کی اسلام کے اندر داخل ہو گئی۔ تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں ایک کانسٹیٹیوشن بنا، ایک دستور بنا، جس کو سیرت کی کتابوں میں میثاق کہا گیا، یعنی یہ دستور بنا گیا کہ لکھوایا گیا، کانسٹیٹیوشن بنائے گئے، رولس اینڈ ریگولیشن بنائے گئے، لاز بنائے گئے، حقوق بنائے گئے، ہیومن رائٹس حقوق بنائے گئے، سب کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں داخلہ لینے کے بعد کچھ ہی مہینوں میں یہ کام انجام دیے، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو بھی اس دستور میں شامل کر لیا، وہاں کے رہنے والے مشرکین کو بھی اس دستور میں شامل کر لیا، وہاں کے رہنے والے مسلمانوں کو ایک امت کی حیثیت کہہ کر ان کو بھی اس دستور کے اندر شامل کر لیا، اور دستور میں کئی باتیں لکھائی گئی، ایک کانسٹیٹیوشن میں کئی باتیں لکھائی گئی، جس کی بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود سے کہہ دیا کہ تمہارے دین پر، ہم ہمارے دین پر، لکم دینکم ولی دین، لیکن جو یہود دین اسلام قبول کرنا چاہے اللہ کی نشانیاں دیکھ کر، اللہ عز و جل کی دلائل دیکھ کر، تورات اور انجیل کے دلائل دیکھ کر، یا میری صفات دیکھ کر، جس کا علم تمہارے علماء کو ہے، جو قبول کرنا چاہے ویلکم ہے، لیکن جو قبول کرنا نہیں چاہتا ہم کسی کو جبر نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہدایت اللہ عز و جل کے اختیار میں ہے۔ یہ اس رولس اینڈ ریگولیشن جو دستور بنایا گیا اس میں بات لکھ دی گئی کہ لوگ ایک دوسرے پر
دین قبول کرنے کے لیے یا دین چھوڑنے کے لیے کسی پر جبر نہیں کریں گے. دوسرا یہ بات لکھی گئی کہ یہود مشرکین اور مسلمان جو ایک امت کی حیثیت سے تھے, یہ سب کے سب مدینہ کے سٹیزنز تھے, مدینہ کے رہنے والے تھے. ان تمام سے کہا گیا مدینے میں آپس میں جب تک جو بھی یہاں کا سٹیزن ہے, اس معاہدے میں جس جس کا نام آ چکا ہے, جو جو قبیلے کا نام اس معاہدے میں لکھ دیا گیا, وہ قبیلے والا کبھی آپس میں ایک دوسرے سے نہیں لڑے گا. کسی قبیلے والے کو دوسرے قبیلے والے سے کچھ جھگڑا ہے, اگر کچھ اختلاف ہے, اس دستور کے مطابق ہم یہاں پر فیصلہ کریں گے. اور یہ کہہ دیا گیا کہ فیصلہ کرنے کا اختیار صرف اللہ عز و جل اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوگا. اب تیسری بات یہ کہی گئی کہ اگر کل کے دن کہ مدینے میں کوئی دشمن مسلمانوں کو مارنے آئے گا, یا کوئی دشمن یہود کو مارنے آئے گا, یا کوئی دشمن مشرکین کو مارنے آئے گا, ہم اس علاقے کے سٹیزن سے ہمارے اور تمہارے درمیان ایگریمنٹ ہو چکا ہے کہ ہم مدینے کی حفاظت کریں گے, اگر کوئی باہر سے حملہ کرے گا تو یہود بھی مل کر مسلمان بھی مل کر ڈیفینس کریں گے کہ کوئی ہم سے لڑنا نہ پائے. لیکن یہ بھی طے پایا گیا دستور کوئی لڑنے میدان میں نہیں آتا تو میدان میں نہیں بھی آ سکتا کوئی قبیلے والا, لیکن بات یہ ہوگی وہ پیچھے سے ان کی مدد بھی نہیں کرے گا, وہ چھپے ہوئے ان کی مدد بھی نہیں کرے گا. اب مسلمانوں کے لیے بات لازم تھی کہ وہ سارے کے سارے جہاد کا اعلان ہونے پر میدان جنگ میں اتر آ جائیں, لیکن یہود اگر چاہتے پیچھے رہنے کو وہ پیچھے رہ سکتے تھے, لیکن مسلمانوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے. اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا دستور بنایا کہ باہر سے کوئی بھی حملہ اگر مدینے پر ہو جائے, مدینے کے سارے مشرکین جو نان مسلمز تھے, مسلمان تھے, یہود سب مل کے ڈیفینس کریں گے. یہ بات طے پائی گئی, یہود اپنے اخراجات خود کریں گے جو ان کی ذاتی زندگی کے ہیں, اور مسلمان اپنے اخراجات خود کریں گے جو ہماری ذاتی زندگی کے, یعنی یہود کے علاقوں میں کچھ اگر تعمیری کام آتا ہے, کچھ اگر میونسپل کام آتا ہے, وہ یہود اپنا دیکھیں گے. مسلمانوں کے علاقوں میں کچھ میونسپل کام آتا ہے, وہ مسلمان اپنا دیکھیں گے. لیکن بات اہم یہ طے پائی گئی, جب کوئی باہر کا دشمن مدینے پر حملہ کرے گا کسی بھی وجہ سے, ہم سارے کے سارے مل کر پیسہ ڈالیں گے, ہم سارے کے سارے مل کر ہتھیار ڈالیں گے, اور ہم سب کے سب مل کر اس دشمن کا جو سو مقابلہ کریں گے. ایسے ایسے دستور پائے گئے. دستور آگے بڑھتا ہے جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ مدینے میں رہنے والے ہر مسلمان کے لیے, یا جو جو قبیلے والے, چاہے مشرک ہو یا یہود ہو یا نصارہ ہو یا مسلمان ہو, جو آج اس دستور کے اندر نام لکھا چکے ہیں, جو اپنے آپ کو اس مدینے کا سٹیزن مان چکے ہیں, ان کے لیے مدینے کی زمین حرم کے جیسی زمین ہے کہ یہاں پر قتل و غارتگی نہیں ہوگی. حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دستور کے بارے میں علماء کرام لکھتے ہیں, حرم کی زمین قرار دے دی گئی مدینہ کے علاقے کو. اس کا مطلب یہ تھا کہ کوئی آدمی جھاڑ کو, درخت کو بھی نہ کاٹے, کوئی آدمی جانوروں کو بھی نہ مارے, کوئی آدمی مسلمان کو نہ مارے, کوئی مسلمان نان مسلم کو نہ مارے. کیسے ہیومینیٹیرین لاز ہیں جو مدینہ میں قائم کیے گئے پوری دنیا کے لوگوں کے لیے, ایک ایسی مثال کہ ایک ایسا معاشرہ, ایک ایسا علاقہ جہاں مشرکین, نان مسلم اور مسلم پوری محبت کے ساتھ, پوری اتحاد کے ساتھ کیسے زندگی گزارے. ایسی مثال دنیا کے لیڈرز کو قائم کرنی چاہیے, ایسی مثال یونائیٹڈ نیشن کو قائم کرنی چاہیے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے لوگوں کے سامنے قائم کی. ایسا دستور بنایا گیا, ایسا کانسٹیٹیوشن بنایا گیا جس میں مسلمانوں کے بھی حق رکھے گئے, جس میں غیر مسلم کے بھی حق رکھے گئے, جس میں عورتوں کے لیے بھی رولس اینڈ ریگولیشن ہے, حتیٰ کہ جانوروں کا خیال رکھا گیا, یہاں تک کہ درخت کا, جھاڑ کا خیال رکھا گیا. ایسا عمدہ دستور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹے سے علاقے مدینے میں لاگو کرتے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے دنیا کو اس دستور سے, کانسٹیٹیوشن سے ایسی محبت ہوتی ہے کہ مدینہ جو اسلامی ریاست کی سب سے پہلی ابتدا تھی, سب سے پہلا فاؤنڈیشن تھا جہاں اسلامی کانسٹیٹیوشن کو کس طرح چلایا جائے وہ پیغام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے ہیں. ایسا کانسٹیٹیوشن جس سے غیر بھی خوش تھے, نان مسلم بھی خوش تھے, مسلمان بھی خوش تھے. ایسا آغاز ہو چکا تھا مدینے میں, حتیٰ کہ مدینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں پاور کی ڈور آ گئی. یہاں تک کہ جو کچھ بھی معاملات کے فیصلے تھے, دستوری میں بات طے پا چکی کہ اللہ عز و جل کے جو فیصلے آئیں گے وہ فیصلے کے مطابق ہم ہماری زندگیوں کے فیصلے کریں گے. حتیٰ کہ فیصلے کا آخری قلم
فیصلے کا آخری بول جس کا چلتا وہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چلتا، احکام اللہ عز و جل کی طرف سے آتے، فیصلے اللہ تعالیٰ کے دین کی روشنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیتے. اس طرح مدینہ مسلمانوں کے کنٹرول میں آ. لیکن آپ اللہ عز و جل کی شان دیکھیے کہ کیسی مدد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کی. ایک ایسی چھوٹی سی جماعت جس کو 13 سال مارا جاتا، جس کو 13 سال تک نماز پڑھنے نہیں دیا جاتا تھا، ایسی جماعت جس کو 13 سال کی دعوت کے نتیجے میں برسوں سے بسی وہ قوم جو اپنے گھر میں تھی اپنے گھروں سے نکال دیا گیا، اذیتیں دی گئی، تکلیفیں دی گئی، مارا گیا، مال قبضہ کر لیا گیا، جائیدادیں قبضہ کر لی گئی، زنجیروں سے جکڑا گیا، ایسی قوم کو اللہ عز و جل کی ایسی مدد آتی ہے کہ وہ قوم مدینے میں ایک نئے دستور کو بنانے میں کامیاب ہوتی ہے. ناظرین، یہی ڈر تھا مشرکین مکہ کا. 13 سال جو دشمن تھے، یہی وجہ سے وہ جانتے تھے کہ مسلمان ایک دستور بنائیں گے، ایک کانسٹیٹیوشن بنائیں گے جو امن و امان والا ہوگا، جس کی وجہ سے پورا پاور جو ہوگا پولیٹیکل وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آئے گا، فیصلے کی جو ڈور ہوگی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں آئے گی. یہی وجہ سے مشرکین مکہ مسلمانوں کے دشمن تھے، اسلام کے دشمن تھے، اسلامی دعوت کے دشمن تھے. لیکن جس کو جو کرنا ہے کر لے، اللہ عز و جل اپنے نور کو یعنی اس دین اسلام کو دنیا میں غالب کر کر ہی رہے گا، خواہ کفار ہو یا مشرکین، کس کو کتنا ہی برا لگے، اللہ کو کسی کی پرواہ نہیں ہے. حتیٰ کہ ناظرین مدینے میں مسلمانوں کے لیے ایک دور، ایک زبردست پولیٹیکل پاور آ گیا اور مجال نہ ہو سکی کسی کی، کسی کے اوپر دبدبا نہیں تھا، لیکن مسلمانوں کے اخلاق، مسلمانوں کا کام، مسلمانوں کا کردار، مسلمانوں کا تخوہ، مسلمانوں کے اخلاق کو دیکھ کر دنیا یہی سمجھتی تھی مدینہ میں رہنے والی یہ انصاف پسند لوگ ہیں، ان کے اگر ہم انڈر میں رہیں گے، ان کی گورننس میں رہیں گے تو ہی ہمارے لیے فائدے والی بات ہے. لوگ ایکسیپٹ کر چکے، مدینہ کا قانون بن چکا جس میں مشرکین بھی آ گئے، یہود بھی آ گئے، مسلمان بھی آ گئے. مدینہ مسلمان کے لیے اسلامی ریاست کا پہلا جو سو فاؤنڈیشن بنا، یہاں سے ریاست پھیلتی چلی گئی. حتیٰ کہ آپ خلفائے راشدین ابو بکر صدیق کی خلافت، حضرت عمر کی خلافت، کہاں کہاں تک یہی دستور جو مدینے بنا، وہاں وہاں تک مسلمانوں نے اسی دستور کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا تھا اسلامی قانون کے روشنی میں پھیلاتے چلے گئے، پھیلاتے چلے گئے. زندگی خوشگوار رہی، خیر و عافیت رہا، خیر دنیا میں بھی کمائے، خیر آخرت میں بھی کمائے. ناظرین، 2 سال مدنی زندگی کے، امن و امان کا ماحول، حتیٰ کہ اب تو کانسٹیٹیوشن بھی بن چکا، لیکن بات جب دیکھی جا رہی تھی کہیں اس ایپیسوڈ کی وجہ سے آپ مشرکین مکہ کو نہ بھول جائیں جو 13 سال تک مسلمانوں کو دشمن بن رہے، حتیٰ کہ مسلمانوں کو مکے سے نکالا گیا، مدینے میں آ کر مسلمان زندگی گزارنے لگے مجبوراً، لیکن اللہ نے یہیں سے فضل دیا اور خیر عطا کر دیا، حتیٰ کہ کانسٹیٹیوشن بن گیا. لیکن یہ بات وہاں کے رہنے والے کچھ اسلام دشمن طاقتوں کو سمجھ نہیں آتی تھی، وہ اندر ہی اندر مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنا شروع کر چکے تھے. ایک طرف مشرکین مکہ جو مسلمانوں کے اصل دشمن ہیں، غالباً 1.5 یا 2 سال تک وہ خاموش رہے، کچھ نہ کر سکے. مسلمان یہاں پر اپنے قدم جما چکے، اسلامی فاؤنڈیشن مدینے میں ڈال چکے، سب کے دلوں میں الحب فی اللہ کا جذبہ آ چکا، اللہ کے لیے محبت کا جذبہ آ چکا، اسلامی قوانین نافذ ہو چکے، آسمان سے نازل ہوتے جاتے، نئے قوانین نازل ہوتے چلے جاتے، نئے قوانین لاگو ہوتے چلے جاتے. حتیٰ کہ یہود کہ دل میں جو اسلام کی دشمنی تھی، وہ دشمنی کا ظاہر اب دھیرا دھیرا کرنے لگے. وہ ایسے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک دن مدینے میں یہود کا ایک عبادت کا جو جگہ ہوتی ہے اس جگہ پر گئے. وہاں پر کئی سارے یہود اور کئی سارے لوگ تھے جو ایک یہودی عالم کو گھیرے ہوئے تھے. جب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس کے پاس پہنچے تو اس سے کہا کہ دیکھو یہود کے علماء، کب تک آخر انکار کرو گے؟ ارے تورات میں پڑھ کر، انجیل میں پڑھ کر تم جان چکے ہو، یہ کلیئر بات تمہارے سامنے ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی آخری نبی ہے. اس لیے کہ ڈھیر سارے ڈسکشنز یہود اور مسلمانوں کے سامنے ہوتے، یہود مسلمانوں کے سامنے کئی چیلنجز رکھتے، وہ چیلنجز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسلیم کرتے، ان کے سامنے حق بیان ہوتا. جب بھی ان کے سامنے حق واضح ہوا، ان یہود نے اس کا انکار کیا اور جان بوجھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے تھے. ابو بکر صدیق نے ان سے پوچھا، دیکھو تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مان لو، حق یہی ہے، اللہ کے دین کی طرف آ جاؤ. تو وہاں یہود کے عالم کے ساتھ کھڑا ہوا ایک اور عالم تھا،
اس نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا، بتانا مقصد یہ ہے کہ اسلام کی دشمنی ان کے سینوں میں جو چھپی تھی اب ان کی زبان پہ آ گئی۔ جب دیکھا کہ دستور اور کانسٹیٹیوشن بن چکا، اس شخص نے کہا، ابو بکر رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہو کہ اللہ کی ہم عبادت کر لیں؟ ارے ہم اللہ کے محتاج نہیں ہیں، اللہ ہمارا محتاج ہے۔ اتنی بڑی بات اس نے کہہ دی، ایمان کا جذبہ ابو بکر صدیق کا جاگا، انہوں نے ایک تماچا رسید کیا اس یہود کے چہرے پر، اور وہ یہود دوڑ لگا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھاگا اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو ابو بکر صدیق نے مجھے مارا ہے۔ ابو بکر صدیق اور رضی اللہ عنہ کو بلایا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آپ نے کیوں مارا؟ ابو بکر صدیق نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے اللہ عز و جل کے بارے میں یہ کہا کہ اللہ اس کا محتاج ہے۔ نعوذ باللہ، یہ اللہ کا محتاج نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس یہود نے جھوٹ کہا، انکار کر دیا۔ جب یہ معاملہ ہوا تو اللہ عز و جل سچائی ظاہر کرنے کے لیے قرآن مجید کی آیت نازل کرتے ہیں، لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ۔ اللہ نے ان لوگوں کی بات سن لی جنہوں نے کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار ہیں، یقیناً ان کی یہ بات ہم لکھ لیں گے، اور جو وہ نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے وہ بھی ان کے اعمال نامے میں درج کر لیا گیا، اور قیامت کے دن ہم انہیں کہیں گے اب جلانے والے عذاب کا مزہ چکھو۔ ناظرین، اللہ عز و جل سے کوئی بات چھپی نہیں ہے، اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس یہود نے انکار کر دیا تو جب قرآن مجید کی آیت آ گئی تو بات واضح ہو گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلیم کر لیا کہ ابو بکر صدیق نے سچ کہا۔ یہ یہود کی دشمنی کا اظہار شروع ہوا، جو اللہ سے نفرت کرتے تھے، جو وہ دین اسلام سے نفرت کرتے تھے، جو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرتے تھے، جو وہ مسلمانوں سے نفرت کرتے تھے، جس کی مثال اس طرح ہے کہ مدینے میں جیسے ہم نے آپ سے کہا دو بڑے قبیلے تھے، اوس اور خزرج، جس کے بڑی تعداد اسلام قبول کر چکی تھی، اور یہ اوس اور خزرج کا معاملہ یہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آنے سے پہلے یہ دو قبیلوں کے درمیان آپس میں جنگیں چلا کرتی، لیکن اسلام آیا، الحب فی اللہ، آپس میں ایک دوسرے کے لیے محبت سینوں میں آ گئی، تو اوس اور خزرج کے لوگوں نے تلواروں کو ڈال دیا، سیز فائر کر دیا، اپنی پرانی جنگوں کو بھول گئے، بس اسلام کی محبت، اللہ کی محبت سینے میں داخل ہو گئی۔ یہود کے بڑے سرداروں نے جب یہ منظر کو دیکھا کہ ایک دن اوس اور خزرج کے قبیلے کے لوگ آپس میں بیٹھ کے بڑے ہنسی خوشی سے بات کر رہے ہیں، اسلام کی محبت ایسے کیسے داخل ہو گئی، ان کو یہ بات برداشت نہ ہوئی، تب اس یہود کے ایک آدمی نے جو لڑانا چاہتا تھا، مسلمانوں کی خوشی دیکھی نہیں جاتی تھی، اپنے پاس سے ایک آدمی کو اس محفل میں بھیجتا ہے، وہ آدمی محفل میں بیٹھتا ہے اور باتوں ہی باتوں میں ایک ڈسکشن کو چھوڑتا ہے، پرانی جنگ جو اوس اور خزرج کے درمیان چلتی تھی ان کے، حتیٰ کہ یہ کہا کہ کسی ہار کہ کوئی ایک قبیلہ ہار چکا اور ایک قبیلہ جیت چکا، ارے جیتنے والوں نے تو کیا قتل کیا تھا۔ جب ایسی باتیں اندر سے ہوئی تو جو قبیلہ ہارا تھا وہ قبیلے کو جذبات آئے، جو قبیلہ جیتا تھا اس کو جذبات آئے، جہالت کے نعرے لگانے لگے کہ ہتھیار نکال کر آ جاؤ، ہتھیار نکال کر آ جاؤ۔ جب یہ ایسے نعرے نکلے وہاں پر تو دوڑ کر دونوں قبیلے والے آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہود کے سازش کی خبر ملی کہ مدینے میں رہنے والے امن و امان کے ماحول کو ڈسٹرب یہ لوگ کرنا چاہتے ہیں، دو سال میں ہم سارے کامیاب ہو چکے ہیں، اس ماحول کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں، تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوری اوس اور خزرج قبیلے کے لوگوں کے سامنے پہنچے اور ان کے سامنے کہا، اللہ کے بندو، اللہ سے ڈرو، تم آج جاہلیت کے نعرے دیتے ہو، بلکہ اللہ کا احسان تم پر یہ ہے کہ اللہ نے جاہلیت سے تم کو بچا لیا، اللہ عز و جل نے تمہیں اسلام کی ہدایت دے دی، تمہیں کفر سے بچا لیا، تمہیں شرک سے بچا لیا، لیکن تم ہو کہ دوبارہ جاہلیت کے نعرے لگاتے ہو۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمدہ نصیحت ان کے کانوں تک پہنچی، اوس اور خزرج کے قبیلوں کو اس بات کا احساس ہوا یہ تو سازش تھی ہمیں لڑانے کی۔ اس طرح ناظرین، مدینے کے اندر جب دستور بن چکا، جب کانسٹیٹیوشن بن چکا، جب اسلامی تعلیم غالب آ چکی، اسلام غالب آ چکا، اور یہاں سے پہلا
اسلامی ریاست کی ابتدا ہو چکی، دنیا میں اسلام غالب ہونے کو آغاز ہو چکا، اسلام دشمن طاقتوں کی دشمنی منظر عام پر آنے لگی۔ ناظرین، اب آنے والے جو 8 سال ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے یہود مدینے کے، کیسے مشرکین مدینے کے، کیسے مشرکین مکہ کے، کیسے دنیا کے مختلف علاقوں میں رہنے والے عرب کے قبیلے یا یہود اور نصارہ کے قبیلے اسلام کی طاقت کے خلاف ایک جھوٹ ہو گئے اور اسلام کو مٹانے کی پوری کوشش کر لی، پورا زور لگا دیا، پوری طاقت لگا دی، حتیٰ کہ ایسے نظارے آپ دیکھیں گے جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی سازشیں کی گئی۔ ناظرین، دستور مدینے میں بن چکا ہے، مسلمان یہود مشرکین مدینے کے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ معاہدے کر چکے، ایگریمنٹ کر چکے، ایک دوسرے کے ساتھ معاہدے میں آ چکے کہ مدینے کی حفاظت کے لیے سب مل کر کریں گے، مدینے کے اندر کوئی نہیں لڑے گا، مدینے کے اندر قانون چلے گا، تو اللہ عز و جل کا فیصلے آئیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، کیونکہ وہ ہمارے حاکم ہیں اور مدینہ اسلامی ریاست کی پہلی ابتدا ہے، یہاں سے اسلامی ریاستیں دنیا بھر کے اندر پھیلنے والی ہے۔ یہ پلاننگ جب دنیا دیکھ رہی تھی، ایک چھوٹی سی جماعت جس کو 13 سال کمزور رکھا گیا تھا، وہ جب نکلے اور اس کامیابی کو پہنچ گئے، دنیا کو بات برداشت نہ ہو سکی، اور بالخصوص اس بات کی طرف ساری نظریں تھیں مشرکین مکہ کی، جو مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمن تھے، جو نہیں چاہتے تھے اسلام دنیا میں پھیلے، اسی ڈر سے کہ مسلمان ایک عمدہ کانسٹیٹیوشن کو لے کر دنیا کے سامنے آئیں گے کہ جس کی وجہ سے دنیا ان کی آغوش میں آ جائے گی اور ان کا پولیٹیکل سارا پاور کھو دیا جائے گا۔ ناظرین، کیا وہ حالات ہیں آنے والے 8 سال میں؟ کیسے دشمن اسلام کے خلاف کام کرنا شروع کیے، کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سامنا کیے، کیسے صحابہ جو کمزور تھے ہتھیار کے اعتبار سے، کچھ دولت کے اعتبار سے، لیکن جب دولت آئی تو کہاں لگایا گیا، کیسے اسلام کے غلبے کے لیے کام کیا گیا، یہ سب کچھ انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔